ਇਹ ਨਸਲ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਵੇਖਣੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ ਕਰਨੇ ਨੇ ਸਿਰਫ ਇਹਨਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਨਸਲ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਵੇਖਣੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਤਨੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਨਸਲ ਹੈ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੀ ਪਤਾ ਕੀ ਹੈ بارش کی محتاج نہیں ہے پیاس ہمارے ہونٹوں کی سارے دعا کرو کہ مالک جس بھی بیٹی دے متعلق لکھے مولا انہاں نو بیٹا عطا کر جس نے نہیں ہوندا نا اس نو پتہ ہوندے او میری بھی بیٹی ہے دھیاں چ کیڑا فرق ہوندا ہے دھیاں ساریاں دھیاں جو لفظ دھی ہے پھر وہ میری بھی دھی ہے مولا اس دھی نو بیٹا دے لے لوکی بلا ڈائریکٹ ہی میں قصیدہ بس گفتگو نہیں نہ کوئی کلام پتہ کی ہے میں گھر کی تعمیر میں گم تھا میں گھر کی تعمیر میں گم تھا اور مجلس کے ممبر سے ایک فرشتہ چیخ رہا تھا آؤ جنت خالی ہے آئے آئے کیا بات ہے سلام ہے تہاڈے جیسے لوگوں نوں سلام ہے انتظار کیا کہنے اس مجمع دے ایک فرشتہ چیخ رہا تھا لیکن مجھے یاد رکھنا اور میری ایک بات بھی یاد رکھنا مجھے بھی یاد رکھنا میری باتیں یاد رکھنا میرے نوجوان بھائیوں بلکہ میرے بچوں یاد رکھنا عمر بھر سر بلند رکھتا ہے عمر بھر سر بلند رکھتا ہے یہ جو انداز انکساری ہے عمر بھر سر بلند رکھتا ہے یہ جو انداز انکساری ہے بس جی قصیدہ شروع کریے صلوات سارے پڑھو بلند آواز او مشہد میں تیرے اے رضا ایک بار جو بھی چلا آیا گیا ہے سلام ہے سلام ہے بات بولن کرو حیدری آباد رہو آباد رہو ہاں مشہد میں تیرے اے رضا ایک بار جو بھی چلا آتا ہے مشہد میں تیرے نقصان نہیں ہوتا جلا بولا لو اللہ زندگی اللہ دی مولا تواری زندگی کرے صدا جیوے انتہائی توجہ چانا ہاں مشہد میں تیرے اے رضا ایک بار جو بھی چلا آتا ہے مشہد میں تیرے اے رضا ایک بار جو بھی چلا آتا ہے مشہد میں تیرے رضا ایک بار جو بھی چلا آتا ہے رب کی بہار کا چودہ انوار کا رب کی بہار کا چودہ انوار کا دیدار اسے ہائے ہائے ہائے
آباد رہو. ہم نے روشن چراغ کر تو دیا، اب ہواؤں کی ذمہ داری ہے. اب ہواؤں کی ذمہ داری ہے. مشہد میں تیرے رضا اقبال جو بھی چلا آتا ہے، مشہد میں تیرے رضا اقبال جو بھی چلا آتا ہے، رب کی بہار کا چودہ انوار کا، رب کی بہار کا چودہ انوار کا دیدار اسے ہو جاتا ہے، ایک بار جو بھی چلا آتا ہے. سلامت رہو. لو جی میں شیر پڑھنے لگا، کوئی توضیح تشریح نہیں، چونکہ وقت زیادہ گزر چکے نا. میں شیر پڑھنے لگا، رب کی بہار کا چودہ انوار کا دیدار اسے ہو جاتا ہے، ایک بار جو بھی چلے. توضیح نہیں گئے ہو نا جڑے، تسا سارا ماحول ویکھے بسم اللہ، جڑے نہیں گئے مولا تانوں بلاوے. میں رضا مولا جی بارگاہ گزارش کر رہا، دنیا میں جو رحمت کی جھیلیں ہیں، فخر زمزم تیری پاک سبیلیں ہیں. سلامت رہو آپ جیو. اللہ تو انوستہ رکھے لو کبلا سراحت وکھنی ہے، انتہائی توجہ چاہنا. دنیا میں جو رحمت کی جھیلیں ہیں، فخر زمزم تیری پاک سبیلیں ہیں. دنیا میں جو رحمت کی جھیلیں ہیں، فخر زمزم تیری پاک سبیلیں ہیں. رب کا کرم مولا تیرے مہمان پر بیٹھ کے، وہ مولا تیرے دسترخوان پر جنت کا کھانا کھاتا ہے. ہائے ہائے سلامت رہو سلامت رہو سلامت بلند کرو. حیدر سلامت رہو. بیٹھ کر مولا وہ تیرے دسترخوان پر جنت کا کھانا کھاتا ہے. اگر ماحول ایسے میں شیر کیوں نہ پڑھا قبلہ، انتہائی توجہ چاہنا. امام کون ہو دیا؟ منسوس من اللہ، ایسا ہی ہے. ایک لفظ آ رہا آہو، زامن آہو، لقب مولا دا آہو، ہرن ہے. انتہائی توجہ چاہنا. دھرتی امبر سب تیری بیعت میں، آہو دریا ہے تیری ریت میں. لوکی بلا لطف لے رہے ہیں، انتہائی توجہ جانا ہے. مولا دھرتی امبر سب تیری بیعت میں، آہو دریا ہے تیری ریت میں. دھرتی امبر سب تیری بیعت میں، آہو دریا ہے تیری ریت میں. عرش کو جھکائے تیرا روزہ ایران میں، قسم خدا کی مولا تیرے خراسان میں. اس کو نجف مل جاتا ہے، ایک بار جو بھی چلا آیا تھا ہے.
اس کو نجف مل جاتا ہے سر جاؤ جنیو چلو میں شیر پڑھنا چاہنا نال لے جاؤ توزین انتہائی توجہ چنا ہے میرا مولا تیرے روزے پر سر جو دھرتا ہے ہاں وہ سجدہ کربل میں کرتا ہے انتہائی توجہ چاہنا ہے تیرے روزے پر سر جو دھرتا ہے ہاں وہ سجدہ کربل میں کرتا ہے اسے پاک عالیہ کے چین ملتے ہیں غازی ملتے ہیں حسین ملتے ہیں اللہ اکبر پاک بی بی والا پڑھو نا انتظار آخرے ہاں پتہ کی ہے صرف باہر نہیں محاذ کھلا صرف باہر نہیں محاذ کھلا میرے اندر بھی جنگ جاری ہے قبلہ یہ بہت زیادہ شورا فاق کلام ہے میرا بیٹے نے آکے پڑھو اگر سماعت ایسی خوبصورت ہے دانشوارے پھر میں نے پڑھنا چاہیے دے بطول ازرا کون ہے چونکہ ضروری یہ نہیں بیٹوں سے نام روشن ہو سلامت رہو ضروری یہ نہیں اے حضرت اختر چنیوٹی آل اللہ مقام ہو انہیں بھی دھرتی ہے نا پھر کوشش تے کرنی چاہیے دیئے کہ تسی او لوگ جنہ ویچے ایسا انسان پیدا ہوئے تے مٹی دا اثر تے ہوندا ہے نا ضروری یہ نہیں بیٹوں سے نام روشن ہو میرے نبی کا چلا خاندان بیٹی سے اے ویکھو میرے جڑے ہاتھیں مہمان بھی ہیں مظلوم دا ذاکر بھی ہیں چھوٹا جا لفظ جوڑنا لا شاعر بھی ہیں چونکہ احساسات نو شاعری بنانا اور لفظ نو تصویرہ بنانا ہے میرا کام میں مطلع دا پہلا مصرع خداد کتنی بن دی ہے بطول ازرا کونن صرف اللہ جان دے سر یا آپ جان دینے کونن اور کوئی شاعری الہامی نہیں ساڑھے تے القاہ ہوں دے القائی سلسلے الہام نبیان تے ہوں دے جیو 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 آؤ میں توجہ چاہنا آؤ مریم جسے پڑے وہی کلمہ ہے فاطمہ آئے آئے سلامت رہو سلامت رہو اللہ تون وستہ رکھے توجہ چانا مریم جسے پڑھے وہی کلمہ فاطمہ سجاد کے سجود کا آباد رہو انتہائی توجہ چاہنا مریم جسے پڑھے وہی کلمہ فاطمہ
کے سجود کا کعبہ فاطمہ مریم جسے اللہ تو نوستہ رکھے مریم جسے پڑھے وہی کلمہ ہے فاطمہ سجاد کے سجود کا کعبہ ہے فاطمہ سیدہ طاہرہ عابدہ زاہدہ راضیہ مرضیہ صائمہ کاملہ اکملہ عالمہ صادقہ ساجدہ راکیہ عکس ذل خدا میں توجہ سیندی بارگاہ گزارش کر رہا ہوں ذکر مبین بھی تیرا کار ثواب ہے میں کیا کہوں تو کس قدر عزت معاب ہے جو پوری کا حجاب میں رہتا فاطمہ سلامت رہا سلام ایسے لوگانو سارے بولو علی لال کل سلامت رہو میں صرف ذکر نہیں آکھا میں ذکر مبین آکھے جو پور کائنات کا اللہ فاطمہ وہ بھی تیرے حجاب میں رہتا سداد دیتی کھڑے ہو گئے جو پوری کائنات کا اللہ ہے فاطمہ وہ بھی تیرے حجاب میں رہتا ہے فاطمہ اللہ یا آمین اچھا جو پوری کائنات کا اللہ فاطمہ وہ بھی تیرے حجاب میں رہتا فاطمہ لو جی شیر لکھ رہے ہیں آپ جی اللہ وستر آپ صدا جی ہیں آپ آد رہا ہو بہت مہربانی قبلہ انتہائی توجہ چاہنا شیر پر لگا دیکھنا کہ کتنا فطری جی گل ہوئی ہے لیکن ہنر بالکل ٹھیک ہے ہنر بین بیٹھنا اور میں توجہ چاہنا اللہ کے رسول کا ہے کلام تو محمد دے احترام دا نا زہرہ ہے توجہ چانا اللہ کے رسول کا ہے احترام تو شبیر دے کے کہہ گئی خالقی
دیکھ کر رسول وہ اٹھتا شکریہ کریم عباس نسل آباد آبادر کی ترتیب ہے اللہ رسول علی سلامت رہو اوئے ہوئے ہوئے ہن ویکھنے التہائی توجہ چاہنا کون ہے بی بی ترتیب ویکھ رہے ہو نا پہلے ہے کہ اللہ پوری کائنات کا اللہ ہے فاطمہ وہ بھی تیرے حجاب میں اچھا آگے میں کیا کہ تجھے دیکھ کر رسول وہ اٹھتا ہے پہلے اللہ پھر رسول تو ہن کی آنا چاہی دے مرد اور عورت ٹورن اگے ٹور دے مرد پچھے ٹور دی عورت اس بی بی واسطے لفظ عورت نہیں اے مستور ہے ستر والی ہے ایک کس عظمت دی مالک ہے اعجاز کیا بیان کرے تیرا یہ مرتبہ قرآن دیکھتا رہا روز مبالا جس مرتضی تو ہے جھکتا ہے فاطمہ نقش قدم پہ وہ تیرے چلتا ہے فاطمہ اللہ اکبر وہ میرا کریم عباس شکریہ میرا کریم عباس ایسے لوگوں کو سلام ہے بہت بڑا نعرہ حیدری پڑھو آگے اچھا چاہتا پڑھو پھر شیر سلامت رہو جس مرتضی کو ہے کوئی جھکتا قدم پہ وہ تیرے چلتا ہے فاطمہ سکتے ہو اللہ سکتے ہو بسم اللہ بسم اللہ یا عباس سر میں اتنے جوگا نہیں مہربانی میری اتنی حیثیت نہیں مولا توانو آباد رکھے توانا بڑا پانے ایک قصیدہ ہور پڑھیے پنجابی زبان دا اچھا پڑھ دینا جس مرتضی کو ہے کوئی جھکتا ہے فاطمہ نقش قدم پہ وہ تیرے چلتا ہے فاطمہ اتنے بڑے شاعر دی موجودگی وچ پتہ کیے یزید جن کو سپاہی بنا کے لایا تھا وہ جنگلوں میں کبوتر اڑانے والے ہیں کیا کہتا
صحیح اللہ تعالی سبحان اللہ سبحان اللہ مولا تو نواز رکھے لو سر جی سارے تسی اپنی دعا دا نتیجہ ویکھنے اور میری عزت دار ماں دی دعا دا نتیجہ ویکھنے یہ میری ماں دی خواہش ہے میں ذاکر بنے ہاں حقیقت ہے میری ماں دی خواہش ہے بالکل ڈاکٹر نے جواب دے دیتا ہی میرے مامو اٹھا کے علم تھلے لٹا دیتا یہ بھی آکے گا جی مولا اس نے زندگی دیو گھر ساڑے مجلس آئی بانی ہے اس نا میں اسے وقت ہی ٹھیک ہو گیا میری ماں ہتھاں تے اٹھا کے آکھیا غازی مولا زندگی دیتی ہے سنو ذاکر بنا دیا شالہ اس عزت دار ماں دا سایہ قائم رہے دنیا تے ہر پاس میرے سردار آدی سردار میری منت ہے نوجوانوں بزرگوں سعیدہ امتیوں اگلا مصرہ وکھنے دا تسی بہت زیادہ دے رہے تسی میری حق میری امانت نہیں رکھ رہے میں اعتراف کر رہے ہوں اگلے مصرہ وکھنے جس نے فرد ثانی آکھ دین کتنی داد بنتی ہے یا کتنی دعا بنتی انتہائی توجہ چاہنا ہاں دنیا تے ہر پاس میرے سردار آدی سرداری دنیا تے ہر پاس میرے سردار آدی سردار جیڑے ہلکے وچ مرسل ٹر دین شبیر دی ماتمداری دنیا تے ہر پاس میرے سردار آدی سرداری دنیا تے ہر پاس میرے سردار آدی سرداری جیر حل کے وچے مور سے ٹھول دے شاپیر کی ماتم داری دنیا تے ہر پاس میرے سلامت لو جی میں شیر پڑھ لگا الحمدللہ رب العالمین شکریہ مولا عباس جیڑے حلقے وچ مرسل کو دے شبیر دی ماتم داری ہے صدقے جاؤں میں اب زنجیر زن ماتمی ہوں اور میں زنجیر زنی با وضو کر دا بلکل با وضو ہو کے ٹھیک ہے ایک زنجیر زن ماتمی نوجوان آئی زنجیر زنی کر کے نا میں میں سامنے ہوں آتی اس دے ہاتھ مسلح آئی میں کھڑا ہو گیا میں ویکھن لگ پہ میرے قریب آگئے ایک ہاتھ مسلح ہی نا فوری میں نو ویکھن آپ بولن لگ پیا وہ بول دا رہا میں شیر آخ دا رہا سبحان اللہ آپ آدھرہ ہو جیڑی گالو سا کی میں شیر لکھے ماتمی نوجوان مسلح ہاتھ ہی تگل کے لیا دے میں جام ملا دا پیتا ہے شبیر کا ماتم کیتا ہے آئے آئے
سلامت رہو سلامت رہو سلامت رہو سب بولو حیدری سلامت رہو شبیر دی ماتمداری ہے سرداراں دی سرداری ہے او نوجوان ماتمی گل کیڑی یاد ہے میں جام ملا سلامت رہو سلامت رہو دو میں ہاتھ بولن کرو حیدر بولو بولو آباد رہو ایک شیر ایک شیر اور بڑی ہے ہاں ٹھیک چلو میں شیر دوبارہ پڑھ دینا میں جام ملا دا پیتا ہے شبیر دماغ میں گیتا ہے اور سجدے کی تیاری ہے دنیا دے ہر پاسے شیر بولو ہاں میں پڑھتا ایک شیر سنو توزیع نے چیلنج کر کے شیر پڑھتا سلامت رہو مولا میرا غازی کیڑا غازی دا یا لم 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 کر دے کرو غازی دا یا لم آباد رہو بہت مہربانی آباد رہو توزیع نہیں آپ جیو شیر جناب دے ذوق عزت دی نظر کرنا چاہنا سنے جے سنے میری سارا زمانہ رب دی قسم جنت دا جنتی پتا غازی دا لم